السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ پیر سید غلام محی الدین شاہ صاحب ساڈے کول تشریف لا رہے ہیں صاحبزادے دولت شریف تو پیر سید شبیر احمد شاہ صاحب دے تے پہنچ رہے ہیں ماشاءاللہ پیر صاحب پیر چچو رمضان دے ڈیرے دے وچ تے ماشاءاللہ ڈیرے دے وچ خوب انہاں دا استقبال کرسا انشاءاللہ۔ ہاں جی انتظار دیاں گڑیاں ہو گئی جناب ختم تے پیر صاحب پہنچ آئے نے تے استقبال واسطے فل چائے نے، ٹھیک ہے نا؟ تے سارے دوست جڑے نے انتظار دے وچ کھڑے نے تے پیر صاحب جناب پہنچ آئے ہیں۔ ہاں جی سرکار پہنچ آئے ہیں جناب۔ استقبال ہوندا پیا جناب پیر صاحب دا ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی۔ نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی ماشاءاللہ۔ حضور کی باقیات درود پاک پڑھو۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ کوئی سونا نہیں تیرے نال دا، مدنی مدینے والیا کوئی سونا نہیں تیرے نال دا، سارا زمانہ میرے سونیا تیری آل دا سارا سبحان اللہ زمانہ ہے گدا، میرے سونیا تیری آل دا۔ اور دعوے نبوت دے ہوئے، دعوے خدائی دے ہوئے، کسے نہیں کیا میں حسین ہاں، رتبہ علی دے لال دا، سبحان اللہ کیا میں حسین ہاں، رتبہ علی دے لال دا۔ اور روکے کوئی رکدا نہیں، کھاوے کوئی مکدا نہیں، اختر صدا چلدا پیا، لنگر نبی دی آل دا۔ سبحان السلام علیکم دوستو، بھائیوں، پیار والے ساتھیوں، ماشاءاللہ پچھلی باری بھی سارے دوستاں ایک دے گردو نوا لیاں اس پولنگ سٹیشن تو میں نوں جتا کے اگاں بھیجی آئی اور ہن بھی اگے نال ادھر ہی امید کی جا سکتی۔ سبحان اللہ بے اس شک۔ باری سب تو وڈی اور پہلی کامیابی یہ ہے کہ
ਪਿਛਲੀ ਵਾਰੀ ਮੇਰੇ ਭਾਈਆਂ ਦੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਨਾਲ ਆਣ, ਇਸ ਵਾਰੀ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਆਪ ਵੀ ਨਾਲ ਆਣ, ਦੁਆਵਾਂ ਵੀ ਨਾਲ ਆਣ ਔਰ ਦਵਾਵਾਂ ਵੀ ਨਾਲ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਬੇ ਸ਼ੱਕ ख्वाजा सैयद शबीर अहमद शाह साहब की मेहरबानी शामिल हाल है, आप दे सारे साहबजादगान की मेहरबानी शामिल हाल है। ਬੇ ਸ਼ੱਕ तो इस बारी अगे नाल दोहरी कोशिश और काविश करनी चाहिए है। वाजे तौर पर जित अपनी जित यकीनी तौर पर अपनी है, लेकिन उन मजीद थोड़ी हिम्मत और कोशिश और काविश चाहिए। अपना इंतखाबी निशान है दरवाज़ा, वो दरवाज़ा सिर्फ दरवाज़ा नहीं, वो कामयाबी का और खुशहाली का दरवाज़ा है अपने हल्के वास्ते। और इनू आप वोट दे के अक्सरीयत नाल वाज़े तौर पे यकीनी तौर पे जित अपनी बनावीए, ताकि अपने हल्के की कामयाबी और अपने हल्के की खुशहाली का दरवाज़ा खुल जाए। तो सब तो पहली जित ਜਿਹੜੇ ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਲੇ ਹਨ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਮੁਰੀदैन हैं, उन्होंने सब तो उन्होंने वास्ते भी और मेरे वास्ते भी सब तो पहली जित तो ये है कि असी सारे भाई एक फॉरम पे एक जगह पे इकट्ठे हो गए और साढ़े कोई भी सियासी फैसला है, समाजी फैसला है, वो सारे फैसले इंशाल्लाह साढ़े इकट्ठे। और हजूर ख्वाजा साहब की खास मेहरबानी शामिल हाल हुई तो इस नतीजे तक पहुँचे, वरना लोगों पहले बड़ियां कोशिशां कीतियां नेड़े लियावन दियां भी तो दूर करन दियां। तो ये ख्वाजा साहब की मेहरबानी शामिल हाल हुई है तो असीं इस मकाम पे पहुंचे। अल्लाह ताला सारियां दा हामी नासिर होवे, अल्लाह ताला सारियां नू मेहरबानी फरमावे। हुण मेरे भाई इज़हारे ख्याल पीर सैयद और सब कई अहबाब जानते हैं कि असी क्योंकि इत्थे भी आए असे जी ते पिछला जदों थोड़े ਜਿਹੇ इख्तलाफात आन ते उदों बड़ा अच्छा सब अहबाब ने उदों भी बड़ी मुहब्बत भी खाई सी दी ते उदों साडा भी ज़हन सी इलैक्शन दा मामलात, लेकिन ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ अहबाब ਤੁਹਾਡੇ ਜੇ ਸਮਝਦਾਰ और जिस तरह ਤੁਹਾਨੂੰ पता है ये अपनी रावी ਦੀ बेल्ट बड़ी गैरतमंद लोगों ਦੀ बेल्ट है। ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਲੇ ਵੀ ਸਨ, ਗੈਰ ਅੱਛੀਆਂ ਕਾਵਿਸ਼ਾਂ ਅੱਛੀਆਂ ਕਈਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਾਵਿਸ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਕਾਵਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਜਿਹੜੇ ਦੁਆ ਦੇ ਸਕਦੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਦੁਆ ਦਿੱਤੀ। तो अल्लाह ने करम किया, असी ख्वाजा साहब की मज़ार नूं और ख्वाजा साहब की इज्जत नूं वेखदे होए पहले साडा बाहर कोई MPA-शिप तां नहीं चाया होया सी। तुसी सारे अहबाब साढ़े हत्थ भी चुमदे हो, साढ़े पैर भी चुमदे हो, आले रसूल समझ के और ख्वाजा साहब दा फर्जंद समझ के। बेशक तो वो ख्वाजा साहब की इज्जत नूं वेखदे होए असी उन्हां दी ज़ात तों MPA-शिप वार के असी अपने भाई दे नाल चले कि असी इंशाअल्लाह एक हो के और इस कामयाबी नूं जिहड़ा है तीसरा घर कोई फ़ायदा ना लै जावे साडे इख्तलाफ की वजह तो अज जनाब सब अहबाब दे सामने आवन दा मकसद है कि बेलियो तुसी वो वहनी वाल हो कि तुहाडा जिक्र तारीख दे पन्नियां च लिखिया गया है। तुसी जिस टाइम पूरा हिंदुस्तान, पहले भी मैं गल्लां पिछली दफ़ा भी कीतियां कि जदों पूरा हिंदुस्तान अंग्रेज़ दे तलवे चट रहा सी, उस टाइम अपनी इस रावी बेल्ट देयां लोगां ने उस टाइम भी लड़े सन ते उस टाइम भी आख्या कि तुहाडे सिर असी जिवें इमाम हुसैन ने यजीद नाल लड़ के आख्या कि बैत नहीं करनी, वो भी पर्ची आई ना जी, एक वोट ही आ हुसैन दा वोट चला जांदा ते वो गल उन्हां उस पासे नहीं जावन दित्ती। अर्ज़ ये भी कि तुहाडे सामने अपने सारे इलाके दी सूरत हाल है, जिस तरह अपने इलाके नूं लावारस करके छड़िया गया है इतने सालां कोई काम नहीं, कोई गल नहीं, ना कोई रोड ना सोलंग ना नाली, हालांकि अपने बुनियादी हकूक हैं सोलंग नालियां रोड बिजली, ये दे के कोई MNA MPA अपने ते जिहड़ा है वो कोई एहसान नहीं करते, साडे बुनियादी हक हैं। और इतने सालां तू साडे बुनियादी हक्कां दे उत्ते अज भी अपने हल्के दे विच तुहाडे भी शायद कोई घर होवन नहीं तो साढ़े उत्थे चक अज भी ऐसे हैं जिन्हां च लाइट भी नहीं आई हुई, इत्थे भी ऐसे हैं लाइट तक 2024 दे विच जदों दुनिया इंडिया भी अपने नाल ही आज़ाद होया था ते इंडिया अज चंद ते उपड़ गया ते साढ़े इत्थे लाइट नहीं आई। तो अर्ज़ ये इन्हां लोगां दियां गफलतां और महरूमियां इंशाअल्लाह जिस तरह मेरे भाई ने पिछली दफ़ा इन्हां दी ज़ात तो भी कईयां नूं हो सकता है मामला इन्हां तो भी कोई हो गई उसी तुहाडी खिदमत दे विच कमी
لیکن اسی انشاءاللہ اس گل دی تانوں یقین دہانی کرانے ہاں کہ انشاءاللہ جڑی پچھلی انہاں دی معاملہ ہویا ہے وہ انشاءاللہ اسی بھی تواڈے واسطے اور تواڈی خدمت واسطے موجود ہوواں گے. جے دولت شریف آ کے تانوں انہاں تو او رسپانس نہ ملے تو تسی ساڈے کول بھی آ سکدے ہو. حضور دے صدقے دے نال اسی پہلے بھی عوام دی اتنے خدمت کر رہے ہیں, اگے بھی اللہ نے جتنا موقع دیتا اسی تواڈی خدمت کران گے اور تسی ویکھو گے کہ ایم پی اے اسی نہیں تسی آپ بنو گے انشاءاللہ حضور دے صدقے دے نال. اور تواڈیاں زباناں ہلسن تے اے جڑے کام دنیا داری دے جڑے کام ہیں تواڈیاں زباناں ہلسن. ساڈا لوکل بیلٹ جتنا مریدین دا ہے وہ ساڈا صرف لوکل بیلٹ ہے. سانو ووٹ لبنا ہے لوکل بیلٹ تو زیادہ ووٹ لبنا ہے. شہراں دے وچ بھی ہن دڑے ماشاءاللہ اللہ دے فضل نال رلدے جا رہے نے, لیکن ساڈا سارا ووٹ لوکل بیلٹ دا ہے. تے اسی جتن تو بعد انشاءاللہ تسی ویکھو کہ پہلے شہر ترقی کر دین اور پھر دیہات ترقی کر دین, لیکن یہ پہلی واری ہو سی کہ دیہات پہلے ترقی کر سن مڑ شہر ترقی کرے انشاءاللہ. تہاڈا سب دا ساتھ ہویا. تسی ایتکی اسی بڑے ماڑے جے سید آئے اسی بھی تواڈے کوے تے آئے بیٹھے ہاں تے میرا تسی اس گل نوں بھی ویکھنا ہے. ووٹ تے تسی دیونے ہی ہیں, سانو سپورٹ بھی کرنی. تواڈے لگدے لیندے تعلق والے جتنے احباب سارے تسی اللہ دے فضل نال تواڈے سب دے تعلقات ہیں اور سارے عزت دار لوگ ہو. تسی لوگاں تو بھی ساڈی پر ووٹ منگنے تے انشاءاللہ یہ گل دا تسی اپنے دل دے وچ تہیہ رکھنا ہے کہ اسی ایم پی اے بنے تے تسی ایم پی ہو انشاءاللہ. بہت سب احباب دا شکریہ ایک باری پھر جی. اللہ سب نو سلامت رکھے. جی ہاں ہو گیا وہ سارے نو تسی پلا دعا ہے تھن کر اگے بھی پروگرام بنے ہوئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى عدد کل معلوم لک. یا رب العالمین اپنے حبیب کے صدقے دے نال جتنے احباب ایتھے موجود ہیں یا اللہ پاک اسی تے کچھ نہیں دے سکتے, دیون والی ذات تیری ہے. اپنے حبیب دے صدقے دے نال انہاں سانو والے رسول سمجھ کے ساڈا ادب کیتا ہے. حضور دا صدقہ یا اللہ پاک انہاں سارے نو عزت عطا فرما. آقا کریم دے صدقے انہاں نو دین دنیا آخرت دے وچ بھلائیاں نصیب فرما. انہاں دیاں سب پریشانیاں مصیبتاں دور فرما. انہاں دے رزق کاروبار دے وچ برکت عطا فرما. آقا کریم دے صدقے نال سارے بھائی پیر سید عبد الرسول صاحب نے کامیابیاں نصیب فرمایا. حضور دے صدقے دے نال سانو سب نو انہاں لوگاں دی اور اس حلقے دی خدمت کرن دی توفیق عطا فرما. سب احباب تے اپنا فضل فرما. یا رب العالمین سانو جتنی ساڈی زندگی ہے اللہ اور اللہ دے رسول دی گل کردے رہیے. موت بھی اس حال چاہے کہ ساڈے لباں تے حضور دا ذکر ہو. اپنے حبیب دا صدقہ سب تے اپنا فضل فرما. اول خیر آخر خیر ظاہر خیر باطن خیر. یا خدا جسم میں جب تک یہ میرے جان رہے تیرے صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے. شامیانہ پر جبریل کا ہو تربت پر کشتائے عشق محمد کی یہ پہچان رہے. کچھ رہے نہ رہے پر یہ دعا ہے کہ امیر نزا کے وقت سلامت میرا ایمان رہے. نزا کے وقت سلامت میرا ایمان رہے. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد والی ملیو دسو میاں مڑ ساڈی آئے دی قدر کرسو انشاءاللہ. بہت سب احباب دا شکریہ جی. اللہ سب نو سلامت رکھے. بہت مہربانی. اور سارے دوستوں آگے پروگرام کمپین اپنی شروع کر دیں. کمپیئر کریں گے آپ بڑے بن لو جی اسی حاضر ہیں انشاءاللہ.